अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तुम्हारी मोहब्बत की गहराई क्या है? मैंने जो रेस कोर्स में उसके साथ कदम से कदम मिलाए, जश्न बहारा के रंगों में खोया हुआ था, उसके सवाल पे बदमज़ा होकर उसकी तरफ देखा, जो बहुत आराम से दरख्त के तने से टेक लगाए खड़ी सिटा खा रही थी। ब्लू जीन्स और लॉन्ग शर्ट में मलबूस, पैरों में झूलते दुपट्टे और बालों को पोनी में जकड़े, वो अपनी अजली लापरवाही और बेनियाजी से ऐसे ओखे ओखे सवाल कर जाती थी कि सामने वाला दांत पीसता रह जाए और मजबूरन तफसीलन जवाब भी दे। उस पे वो मिसरा फिट आता था कि करते हैं कत्ल और हाथ में तलवार भी नहीं। मैं चूंकि 3 साल पहले तक काफ़ी होशमंद और समझदार कहलाता था, इसलिए शायरी जैसी सहरज़दा कर देने वाली चीज़ से यकसर अनजान था। कारोबारी बंदा, 2+2=4 करने वाला, न जाने कैसे क्यूपिड के तीर का शिकार हो गया। फिर क्या था, ख़याम की रुबाई से लेकर गालिब की मुश्किल शायरी तक से मुझे मोहब्बत होगी कि महबूब बसता ही उन लफ्ज़ों की धनक में है जो बात सादा लफ्ज़ों में कहना मुश्किल होती है, वो शायरी में घुमा फिरा के बहुत आराम से कही जा सकती है। ये क्या तुम मोहब्बत की गहराई नापने चले गए हो? उसने बहुत लजाहले आरफाना से पूछा और गहरी सांस लेता मैं अपने ख्यालों से बाहर आया। नहीं, तुम्हें दाद देने को दिल चाह रहा है। मोहब्बत की गहराई क्या है? मैंने तब के कहा तो वो ना समझी में मुझे देखती रह गई और उसकी सादगी पे मैं मरता था। कभी समंदर में डूबे हुए से पूछा है कि कितनी गहराई में जाकर तुम डूबे हो? क्या तुम बता सकती हो कि समंदर में डूबने के लिए क्या पैमाना है कि इंसान डूब जाए? मैंने उसे लाजवाब करना चाहा, मगर एमल हाशिम का लाजवाब होना इतना आसान भी नहीं था। वेल, ये तो कोई डूबने वाला ही बता सकता है। साहिल पे खड़े लोग तो यही पूछेंगे ना कि गहराई कितनी है। वो अपने सवाल पे कायम थी। मैंने गहरी सांस लेकर खुद को नॉर्मल किया और खुद को उसकी मोहब्बत के समंदर में उतरते हुए देखा और इसी कैफियत में बोलना शुरू हो गया। डूबने वाला डूबने से पहले तो बता सकता है कि पाँव के नीचे गहराई है, यूं कि जब तक वो पानी से ऊपर है वो डूबा नहीं, और जब पानी सर से गुजर जाए तो समझ लो कि वो डूब गया। और जहाँ तक मैं महसूस कर सकता हूँ, अपने आप की नफ़ी करना मोहब्बत है। जैसे मैंने कहा, मेरा सर्कल, मेरा लाइफस्टाइल सब कहीं गुम होकर रह गया है और आज मैं वो बन चुका हूँ जिसका तसव्वुर भी कभी नहीं किया था। मोहब्बत की गहराई जानना है तो मेरा हाथ थाम लो और मेरे साथ मोहब्बत के समंदर में उतर कर देखो कि ये कहाँ पे हमें खुद में मुकम्मल तौर पर डबो के फना कर दे। है इतनी हिम्मत? मैंने अपना मजबूत हाथ उसकी तरफ बढ़ाया था। वो गुमसुम सी खड़ी थी। मेरे हाथ फैलाने पे चौंकी और खाली सिट्टा मेरी हथेली पे रख दिया। ये क्या है? मैं भुन्ना कर बोला। फिलहाल जो था वो दे दिया, बाकी के लिए इंतज़ार फरमाइए। एमल हाशिम ने अपना हाथ झाड़ते हुए कहा। इंतज़ार? वो तो मैं एक मुद्दत से कर रहा हूँ और आगे भी कर सकता हूँ। मगर मैंने फिक्रा अधूरा छोड़ा था। मगर क्या? उसने मेरे चेहरे की तरफ देखकर पूछा। मगर मेरी फैमिली, खासकर मामा, ज़्यादा ताख़ीर बर्दाश्त नहीं कर सकती मेरी शादी में। वो अगले महीने यूएस से सिर्फ मेरी शादी फाइनल करने के लिए आ रही हैं और मैं उन्हें मज़ीद नहीं टाल सकता। तुम समझती क्यों नहीं हो? उसे समझाते समझाते मैं झुंझुलाने लगा था। चलें? उसने सुकून से पूछा था और मैं गहरी सांस लेकर असबात में सर हिलाने लगा। मेरे बड़े कह गए थे कि औरत को समझाया नहीं जा सकता, उसकी अपनी मंतक और सोच होती है, और समझदार मर्द इस बात पर कुढ़ने और उलझने की बजाय उसे बिना रद्द किए ही कबूल कर लेते हैं। और अगर एक बार औरत का एतमाद जीत लिया जाए तो फिर वो अपनी सोच तक रसाई खुद ही दे देती है, और मुझे भी उस वक्त का इंतज़ार था। एमल हाशिम कौन है? चलिए मैं बताता हूँ मैं एमल हाशिम से कैसे मिला। आपकी पेंटिंग मन्नत ने सारा शो चुरा लिया है। कानों में पड़े इन अल्फाज ने मुझे मुड़कर देखने पे मजबूर कर दिया था। जहाँ मेहमान ख़ुसूसी दीवार पे लगी पेंटिंग को देखते हुए अपनी राय का इजहार कर रही थी, पास ही कुछ लड़कियों का ग्रुप खड़ा था। अलहमरा में नौजवान मुसव्वरों के काम की नुमाइश लगी हुई थी। इस नुमाइश में पंजाब भर से नए मुसव्वर शरीक हुए थे और मेरा दोस्त एहसन अलवी ऑर्गेनाइजर्स में शामिल था।
इसीलिए वो मेरे जैसे खुश्क मिजाज और आर्ट से नाबलद शख्स को खींच खांच कर फरवरी की उस ढलती शाम ज़बरदस्ती अपने साथ ले आया था, और मैं फ्रेश और तख्लीकी जहनों के दरमियान इतने यकीन और एतमाद से फिर रहा था जैसे मुझसे ज़्यादा आर्ट का कदरदान कोई भी नहीं है। मगर दर हकीकत रंगों और पेंसिल वर्क से सजी हर तस्वीर ही मुझे बेहतरीन लग रही थी। ना जाने ये नकात कैसे बारीक बारीक नुक्ता एतराज़ करने के लिए ढूंढ लेते हैं। अब जिस तस्वीर को बेहतरीन पेंटिंग का खिताब मिला उसे दोबारा और गौर से ना देखना बेवकूफ़ी थी, और इतना तो आप लोगों को अंदाज़ा होगा कि मर्द बेवकूफ़ नहीं होता। हाँ, अपनी मर्ज़ी से बन जाए तो अलग बात है। वेल डन एमल हाशिम, आपने हमारे इदारे का नाम रोशन किया, हमें फ़ख्र है आप पे। मेहमान खसूसी के आगे बढ़ जाने के बाद एक दरमियानी उम्र की खातून जो यकीनन टीचर थी, उन्होंने आगे बढ़कर एक लड़की के कंधे पे हाथ रखते हुए शाबाशी दी। ब्लू जीन्स पे काले रंग की लॉन्ग शर्ट जिसके गले पे फैब्रिक पेंट से मोर के पर का डिज़ाइन बना हुआ था, और दुपट्टा भी हरे और नीले रंगों को मिला कर लिया हुआ था जो बहुत मुनफरिद और ख़ूबसूरत लग रहा था। नाइस। लड़की का तफसीली जायज़ा लेने के बाद बेसाख्ता मेरे मुंह से निकला। अब मैं कितना भी रंगों से आर्ट से नाबलद ही सही, मगर एक लड़की की अच्छी ड्रेसिंग और पुरवकार अंदाज को तो ज़रूर जज कर सकता हूँ। ये मेरा फरवरी की उस खुशगवार और ठंडी शाम में पहला तारुफ था एमल हाशिम से। मन्नत। इस पेंटिंग के सामने से रश कम हुआ तो मैंने आगे बढ़कर गौर से इसका जायज़ा लिया। पेंटिंग का कैप्शन मन्नत था। एक लड़की जिसका चेहरा सर से नीचे आए दुपट्टे में इस तरह छुपा हुआ था कि उसकी तीखी नाक और ठोड़ी नज़र आ रही थी, मगर ये साइड पोज था। वो सर झुकाए खड़ी हुई थी और उसके सामने जाली की तरह का दरवाज़ा था जिस पे मुख्तलिफ रंग के धागे बने हुए थे जैसे लोग अपनी मन्नतों के लिए बांधते हैं। पेंटिंग अच्छी थी, मगर मैंने पहले ही कहा मेरे लिए तो सब एक बराबर थी। चाहे कोई 2 या 3 रंगों को मिलाकर भी उसे आर्ट का शाहकार कहेगा तो मैं मान लूँगा। मुझे पेंटिंग से ज़्यादा पेंटिंग बनाने वाली ने मुतासिर किया था, ना जाने क्यों। हालांकि वो बहुत खूबसूरत ना थी, उससे ज़्यादा खूबसूरत और तरहदार लड़कियां मेरे सर्कल में मेरे इर्द गिर्द पाई जाती थीं, जिनसे कई बार मिलने के बावजूद दिल इस तरह बेकरार नहीं हुआ था जैसे उस पुरएतमाद और बेनियाज सी लड़की से बात करने के लिए। दरअसल उस दिन समझ में आया कि सिर्फ एक लम्हा, एक पल होता है जो मेरे जैसे लाइक फाइक ज़हीन इंसान की मत मार देता है और बेनियाज महबूब के आगे ढेर कर देता है। एक्सक्यूज़ मी मिस, ये पेंटिंग आपने बनाई है? मैंने बहुत सोच समझ के सवाल किया, मगर चूंकि मोहब्बत का चक्कर शुरू हो चुका था और मेरी समझ भी नासमझी में बदल चुकी थी, इसलिए पहला सवाल ही बेवकूफ़ाना किया था। जी कोई शक है? हस्बे तवक्को सामने वाली की तेवरी पे बाल आ चुके थे। अपनी काली आंखों को मुझ पे मरकूज करते हुए वो बोली थी और मैं उसकी आंखों की बदलियों में हवा बनकर झूमने लगा था। नहीं नहीं, मेरा मतलब था आपने हाथों से बनाई है। मैंने घबरा कर दूसरा उल्टा सवाल किया। वो गहरी सांस लेती पीछे को मुड़ी जैसे मेरे फजूल सवालों का जवाब उसके पास ना हो। एक्सक्यूज़ मी मिस एमल, मैं आपकी दोनों पेंटिंग्स खरीदना चाहता हूँ। अब की बार मैंने संभल कर और संजीदगी से कहा था। उसने पलट कर हैरान नज़रों से मेरी तरफ देखा था। उसी वक्त उसकी सादा नज़रें मेरी फटते शौक में डूबी जज्बे लुटाती आंखों से मिली थीं और बेसाख्ता उसने निगाहें चुराई थीं। मेरे लिए इतना ही काफ़ी था। उस तक पहुंचने का एक रास्ता तो मुझे मिल गया था, बाकी तरीके मोहब्बत खुद ही सिखा देती है। मगर यहाँ आकर भी एक मसला था। जिस मोहब्बत ने मुझे सब तरीके सिखा दिए थे, उस मोहब्बत ने 3 साल गुजरने के बावजूद उसे कुछ भी नहीं समझाया था। मेरा सीखा पढ़ा उस पे नहीं चलता था और उसका हर अंदाज, हर अदा मुझे पूरी शिद्दत से उसके और करीब करता था। मोहब्बत एक थी और अंदाज अलग अलग। जी तो मैं हूँ कहानी का दूसरा किरदार। मैं एमल हाशिम, अब्दुल्ला हाशिम की इकलौती बेटी, जो सच में मुंह में सोने का चमचा लेके पैदा हुई, जिसने ज़िंदगी की हर आसाइश, हर सुख देखा सवाए घर के। आसाइशों और सहूलतों से मकान घर नहीं बनते। मोहब्बत, सुकून और एतमाद की फ़िज़ा गूंगे बहरे मकानों को जिंदा और जावेद घरों में तब्दील नहीं कर देती। मेरे वालिदैन कज़न्स होने के साथ साथ एक दूसरे के बेहतरीन दोस्त भी थे।
دوستی محبت میں بدلی اور محبت شادی میں، جو 8 سال کے بعد ایک دوسرے سے اکتاہٹ اور نفرت پہ ختم ہو گئی، مگر ان 8 سالوں کی یادگار کے طور پہ میں باقی رہ گئی۔ جیسے کھنڈر ہوتے ہیں جو بتاتے ہیں کہ یہاں کبھی تہذیب بستی تھی، اسی طرح میرے جیسے بروکن فیملی کے بچے بھی اندر سے کھنڈروں کا ہی منظر پیش کرتے ہیں۔ پاپا نے کچھ عرصے بعد دوسری شادی کر لی اور ان سے انہیں 2 ذہین لائق فائق بیٹے تحفے میں ملے۔ میرے باپ کی زندگی مکمل ہو گئی۔ ماں نے بھی دبئی کے ایک بزنس مین سے شادی کر کے اپنی نئی دنیا بسا لی، اور میں ایمل ہاشم پینڈولم کی طرح دونوں کے درمیان جھولتی بڑی ہوتی گئی۔ میری اپنی دلچسپیاں، اپنے شوق، جن سے کسی کو کوئی غرض نہیں تھی، دونوں اپنی اپنی زندگی اور بچوں میں خوش باش تھے۔ میرے نزدیک محبت وغیرہ سب وقتی جذبے اور وبال کا نام تھے، اور ایک مدت ایسا ہی سوچنے اور ماننے کے بعد نہ جانے کب اور کیسے مجتبیٰ علی میری اجاڑ اور بے رونق زندگی میں دھنک کے بے شمار رنگوں میں ڈھل کر میری سوچ کے آسمان پہ چھا گیا۔ میں جو لڑکوں سے دوستی کی کبھی قائل نہیں رہی تھی، نہ جانے کیوں اسے دوست مان لیا، مگر ہر گزرتے دن نے احساس دلایا کہ یہ رشتہ دوستی سے کچھ اوپر ہے۔ مگر کیا؟ اسے سمجھنے میں اور ماننے میں مجھے کافی وقت لگنا تھا۔ اس کے ساتھ لاہور کی سڑکوں پارکوں میں گھومتے، سڑک کنارے لگے کتابوں کے سٹال سے پرانی کتابوں کو کھنگالنے میں وقت کتنی تیزی سے گزرتا اندازہ ہی نہیں ہوتا تھا۔ لاہور میں کہیں بھی بک فیئر لگتا یا آرٹ سے متعلق کوئی پروگرام یا سیمینار منعقد ہوتا، میں اسے زبردستی اپنے ساتھ گھسیٹ لیتی، اور وہ منع کرتا، منہ بناتا، لاکھ باتیں سناتا، پھر بھی میرے ساتھ چل پڑتا۔ وہ مجھے ہمیشہ کہتا تھا کہ تمہاری وجہ سے مجھے بزنس میں نقصان ہونے کا اندیشہ لگا رہتا ہے، نہ ڈھنگ سے کام کرنے دیتی ہو اور نہ میٹنگ اٹینڈ کرنے دیتی ہو۔ وہ ہر بار آفس سے جھنجھلاتا ہوا اٹھتا اور آتے ہی مجھ پہ برس پڑتا، ہاں تم مت آیا کرو، کیوں آتے ہو؟ میں بھی چڑ کے جواب دیتی، اس لیے کہ محبت ہارنے سے بڑا ڈر اور اندیشہ کوئی نہیں ہوتا۔ جس دن اس بات کو سمجھو گی، میرے پرپوزل پہ بھی ہاں کر دو گی۔ مجتبیٰ علی سچا اور کھرا انسان تھا۔ اس نے شروع کی چند ملاقاتوں کے بعد ہی مجھے پرپوز کر دیا تھا، مگر میں کبھی بھی اپنے خوف سے باہر نہیں نکلی تھی، اس لیے صاف منع کر دیا، مگر اس کا ایک ہی اصرار اور یقین، میں انتظار کروں گا تمہاری ہاں کا۔ اور پچھلے 3 سال سے وہ میری ہاں سننے کے انتظار میں کتنی منزلیں طے کر گیا تھا۔ وہ ہر بار پوچھتا اور میں ہر بار بہت آرام سے یا تو بات ٹال دیتی یا پھر بہت آرام سے کہہ دیتی میری مرضی، اور وہ میری بات پہ دل ملا کے رہ جاتا تھا۔ اور جس دن مرضی میری ہوگی نا، اس دن پھر بس تمہاری خیر نہیں، اس لیے کہ جہاں تمہاری مرضی ختم ہوگی وہاں سے میری مرضی شروع ہوگی۔ میں اس کی بات کو چٹکیوں میں اڑا دیتی تھی۔ واو، کتنا خوبصورت کلر کمبینیشن ہے، آئی لو بلو کلر۔ بوتیک میں کپڑے پسند کرتی وہ بے ساختہ بولی تھی، آئی وش آئی ویئر بلو کلر، کم از کم تمہیں مجھ سے محبت کا دعویٰ تو ہوتا۔ میں نے گہری سانس لے کر کہا تھا۔ اس کے چہرے پہ یکدم حیا کی لالی پھیلی تھی، مگر فوراً ہی اس نے خود کو کمپوز کیا اور اپنے لاپرواہ انداز میں بولی، سب شادی سے پہلے کی باتیں ہیں، بعد میں یہ محبت ہی جی کا جنجال بن جاتی ہے۔ کسی کے ساتھ رہنے اور برداشت کرنے میں بہت فرق ہے۔ اس کے لہجے میں اپنے بچپن کی تلخی تھی۔ کاؤنٹر پر پیمنٹ کر کے وہ بیگز پکڑے تیزی سے باہر نکلی تھی۔ میں نے اس کے نقش قدم کی پیروی کی کہ میری محبت کا یہی تقاضا تھا۔ کسی نے کیا خوب کہا ہے، میں نے اس کے ساتھ چلتے ہوئے کہا، مگر سامنے دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ اس نے رک کر سوالیہ نظروں سے میری طرف دیکھا کہ انسان جب تک کسی کے ساتھ رہ نہ لے تو اس کے بارے میں کوئی بھی حتمی رائے نہیں قائم کر سکتا، لیکن اس نے بات ادھوری چھوڑی کہ کچھ کے ساتھ آپ کی شناسائی اس حد تک بڑھ جاتی ہے کہ آپ کو اس کے ساتھ رہنے کی حاجت نہیں رہتی۔ محبت ایسی حاجتوں کی محتاج نہیں ایمل ہاشم۔ اور ایک بات، انسان کسی سے انسپائر ہو کر تو اسے شاید بھول سکتا ہے، لیکن افیکٹڈ ہونے کے بعد کبھی نہیں بھولتا، اور محبت میں نہ بھولنا ہی سب سے بڑی تکلیف اور اذیت ہوتی ہے۔ میں صرف اس تکلیف کے آنے سے ڈرتا ہوں۔ میرے لہجے کی سنجیدگی نے اسے چونکا دیا۔ کیا بات ہے، تمہارے انداز میں محبت کی جدائی کا خدشہ بول رہا ہے؟ اس نے خوف زدہ لہجے میں پوچھا تھا۔ میں چند لمحے اس کے چہرے کو دیکھتا رہا۔ محبت کو تسلیم نہیں کرتی ہو اور اس کی جدائی کے خدشے سے کام چاہتی ہو،
عجیب پہیلی جیسی لڑکی ہو جسے شاید میں کبھی نہیں سمجھ سکوں گا، میں نے گہری سانس لیتے ہوئے کہا تھا، پھر پارکنگ ایریا میں کھڑی اپنی گاڑی کا فرنٹ ڈور کھولتے ہوئے اسے بیٹھنے کا اشارہ کیا، جو گمسم سی میرے حکم کے تکمیل کرتی ہوئی میری گاڑی میں بیٹھ گئی۔ اس کے گھر تک مکمل خاموشی رہی۔ ایسا پہلی بار ہوا تھا کہ نہ وہ اوٹ پٹانگ سوال کر رہی تھی اور نہ آج میرے پاس کچھ تھا اسے یقین دلانے کے لیے۔ میں کچھ زیادہ تو نہیں کہوں گا اپنے جذبوں کے اظہار کے لیے، مگر میں نے اس کے گھر کے سامنے گاڑی روکتے ہوئے کہا۔ گاڑی کے ہینڈل پہ ہاتھ رکھتی وہ ایک دم رک سی گئی تھی۔ تم جانتی ہو لاکھ کوششوں کے باوجود بھی میں تمہیں سوچنے سے خود کو روک نہیں پاتا، اور تو اور میں تمہیں کھو دوں ایسا سوچنے کی بھی جرت یا ہمت نہیں ہے مجھ میں۔ میں نے اس کی بھیگی آنکھوں سے نظریں چراتے ہوئے سامنے دیکھا تھا۔ مما پاکستان آ چکی ہیں اور وہ اپنی بھانجی سے میری بات فائنل کر دیں گی اگر میں نے ایک ہفتے میں جواب نہیں دیا، اور میرا جواب تو خیر جو بھی ہوگا، مگر تمہارے اطمینان کے لیے صرف اتنا کہوں گا، تم میرے دل میں تھی، آج بھی اور ہمیشہ رہو گی۔ کار کا دروازہ بند ہوتے میں نے بغیر اس کی طرف دیکھے گاڑی چلا دی، مگر بیک مرر میں نظر آتے اس کے عکس میں وہ ساکت و صامت کھڑی نظر آئی تھی۔ میں نے گہری سانس لی اور ایک ہلکی سی مسکراہٹ نے میرے لبوں کا احاطہ کر لیا تھا۔ میں بازی جیت چکا تھا، مگر کیسے؟ آپ کی بہو بہت ٹیلنٹڈ اور ہر فن مولا ہے مسز باسط، آپ بہت خوش قسمت رہی ہیں اس معاملے میں۔ ہماری شادی کی 3ری سالگرہ پہ ماما کی بہت قریبی دوست مسز اویس نے کہا تھا۔ حسب معمول ماما کا چہرہ خوشی سے کھل اٹھا تھا اور انہوں نے فخریہ نظروں سے بلیک ساڑی میں ملبوس اپنی سب سے چھوٹی اور لاڈلی بہو اور میری بیوی ایمل مجتبیٰ کی طرف دیکھا تھا۔ بالکل ٹھیک چونکے آپ۔ ایمل ہاشم سے ایمل مجتبیٰ کا سفر کتنی تیزی سے ہوا تھا میں بتاتا ہوں۔ مما اپنے 3 بڑے بچوں، 2 بیٹے اور 1 بیٹی کے فرض سے کئی سال پہلے سبکدوش ہو کر فراغت کے مزے اٹھا رہی تھیں اور پاپا کے ساتھ امریکہ میں رہائش پذیر تھیں، اور میں اکیلا بہت عرصے سے پاکستان میں اپنے بزنس کے سلسلے میں سیٹل تھا۔ سب نے زور دیا تھا کہ میں بھی ان کے پاس امریکہ ہی شفٹ ہو جاؤں، مگر نہ جانے کیوں میرا دل نہیں مانتا تھا۔ اور یہ دل کیوں نہیں مانتا تھا، اس بات کا اندازہ ایمل ہاشم سے ملنے کے بعد ہوا تھا، مگر اس بار مما نے سختی سے الٹیمیٹم دے دیا تھا۔ ایمل سے وہ 1-2 بار مل بھی چکی تھی، اور سچ پوچھیں تو اپنے لاڈلے اور لائق فائق بیٹے کے لیے اوٹ پٹانگ حرکتیں کرنے والی یہ لڑکی کچھ خاص پسند نہیں آئی تھی انہیں، مگر میرے جنون کو دیکھ کے چپ ہو جاتی تھی۔ بروکن فیملی کی یہ لڑکی کبھی بھی اچھی بیوی اور ماں ثابت نہیں ہو سکے گی، ساری زندگی یہ اپنے خلا کو پر کرنے میں ہی مگن رہے گی، تمہیں کبھی سچی محبت نہیں دے سکے گی۔ آگے تمہاری مرضی، مما نے آخری بار سمجھاتے ہوئے کہا تھا۔ میری مما بہت روشن خیال اور دوستانہ مزاج رکھتی تھیں، اس لیے زور زبردستی کی بجائے معاملہ فہمی سے چلتی تھیں۔ میں اپنے فیصلے پہ قائم تھا، مگر ایمل کے مسلسل انکار اور مما کی باتوں سے ہرٹ ضرور ہوا تھا، اسی لیے اس شام میں نے آخری داؤ کھیلا تھا۔ وہ جو کسی چیز، کسی یقین دہانی کو نہیں مانتی تھی، اس دن میرے لہجے میں جھانکتے جدائی کے قدموں کی آہٹ پا گئی تھی۔ میں جو اسے 1 ہفتے کا وقت دے کر آیا تھا، اسی رات ایمل کا فون آیا تھا اور اس نے رشتے کے لیے ہاں کر دی تھی۔ بعد کے سارے مرحلے بہت تیزی سے طے ہوئے تھے۔ اس نے جتنی تیزی اور سمجھداری سے مجھے اور میرے گھر کو سنبھالا تھا، وہ میرے ساتھ ساتھ مما سمیت کو بڑھتا حیرت میں ڈال رہا تھا۔ لاپرواہ حلیے میں بکھری لٹوں کے ساتھ پھرنے والی لڑکی بہت نفیس اور نک سک سے تیار گھر میں نظر آتی۔ وہ نہ صرف ایک اچھی بیوی تھی بلکہ جڑواں بچوں کی بہت کیئرنگ اور اچھی ماں بھی تھی۔ اس کا آرٹ ورک بھی ساتھ ساتھ چل رہا تھا، مگر اس کے باوجود گھر اور بچوں کو نظر انداز نہیں کرتی تھی۔ میں جو سوچا کرتا تھا کہ جس دن میری مرضی ہوگی ایمل سے گن گن کے بدلے لوں گا، مگر اس نے ان 3 سالوں میں ایسا کوئی موقع ہی نہیں آنے دیا تھا کہ ہم میں ایسی نوبت آتی۔ شادی کے بعد وہ میری بیوی اور میں اس کا محبوب شوہر بن گیا تھا۔ میری مما کے لگائے سب اندازے غلط ثابت ہوئے تھے۔ اب وہ اسے میری زندگی کا سب سے بہترین فیصلہ کہتی تھی، اور میں یعنی مجتبیٰ علی، جس نے اس کی محبت میں سچ میں سڑکوں کی خاک چھانی تھی، اس کی ہاں سننے کے لیے ہر لمحہ انتظار کیا تھا، اسے پا کر اس سے غافل نہیں ہوا تھا۔ بیوی بن کر وہ اور زیادہ عزیز ہو گئی تھی۔ دراصل میں آج ایک اعتراف اور کرنا چاہتا ہوں کہ بظاہر اوٹ پٹانگ سے حلیے میں ملبوس نظر آنے والی
سادہ اور بے نیاز سی یہ لڑکی اپنی ذات میں بہت کشش رکھتی ہے، اور اسی وجہ سے میں شادی کے بعد بھی اس کا اسیر ہوں۔ اس کو کھوجنے تلاش کرنے کی جستجو مجھے اس کے اور قریب کرتی ہے۔ وہ جانتی ہے کہ مرد کا مطمئن ہونا محبت کی موت ہے۔ اس نے اپنے والدین کی محبت اور جدائی سے ایک کامیاب زندگی گزارنے کا گر ضرور سیکھ لیا تھا، اور اسی پہ عمل پیرا ہو کر اس نے اپنی ذات کو بھول بھلیوں کی طرح بنا دیا تھا، جس کا ہر رنگ میرا دیکھا بھالا ہو کر بھی مختلف تھا۔ وہ ظاہر ہو کر بھی کئی تہوں میں چھپی ہوئی تھی، اور اس کی ذات کی پردیں کھولتا، اسے ڈھونڈتا، میں محبت کے سمندر کی تہہ میں اتر رہا تھا، جہاں سے واپسی ممکن نہیں تھی۔ اور یہی اس سادہ سی بے نیاز لڑکی کا ہنر تھا جس نے مجھے اس سے باندھ دیا تھا۔ مجھ سے محبت کے سبق سننے والی محبت کی استاد نکلی تھی، جس کی مٹھی میں بند عشق کا سکہ تھا۔ پھر محبت کے شہر میں اس کی ہار کیسے ممکن تھی؟